السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. آج کی رات میں نے آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور و معروف حدیث کا انتخاب کیا ہے، جو حدیث ہم سب کو اخلاص نیت کا پیغام دیتی ہے کہ دین کے حوالے سے جو بھی کام ہم کرتے ہیں، جو بھی عمل ہم کر رہے ہیں، ہماری نیتوں میں اخلاص ہونا چاہیے، خلوص ہونا چاہیے. کیونکہ اگر اخلاص نہ ہو، خلوص نہ ہو، تو پھر عمل بیکار ہو جاتا ہے، نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں. حدیث حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور و معروف حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او امرأة ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه. یہ بڑی عظیم حدیث ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. وانما لامرئ ما نوى، اور آدمی کو وہی چیز ملے گی جس کی وہ نیت کرتا ہے. فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله، تو جس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی خاطر ہو تو واقعی اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی جانب ہی ہوئی. ومن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او امرأة ينكحها، اور جو ہجرت دنیا پانے کی خاطر کرے یا عورت سے نکاح کرنے کی خاطر کرے، فهجرته الى ما هاجر اليه، تو اس کی ہجرت تو بس اسی کی جانب ہوئی جس کی خاطر کہ اس نے ہجرت کی ہے. دیکھو، یہ ترجمہ تھا حدیث کا. یہ بہت مشہور حدیث ہے. دنیا میں حدیث کی جتنی کتابیں ہیں، ایک کتاب کے سوا ہر حدیث کی کتاب میں یہ حدیث موجود ہے. اور بہت سارے محدثین نے اپنی حدیث کی کتابوں کا آغاز اسی حدیث سے کیا ہے. صحیح بخاری کھولی آپ، قرآن کے بعد دنیا کی سب سے صحیح کتاب صحیح بخاری، اسے کھولی آپ، صحیح بخاری کی پہلی حدیث یہی انما الاعمال بالنیات، پہلی حدیث. بہت ساری کتابیں، مشکات حدیث کی کتاب ہے، مشکات کھولی آپ، مشکات میں سب سے پہلی حدیث یہی انما الاعمال بالنیات. محدثین میں سے بہت سو نے اپنی اپنی حدیث کی کتاب کو اس حدیث سے شروع کیا ہے. کس لیے؟ یہ بتانے کے لیے کہ علم حاصل کرنے جا رہے ہو، حدیث پڑھنے جا رہے ہو، حدیث کی کتاب کھولے ہو، پڑھنے والا بھی اور پڑھانے والا بھی پہلے اپنی نیت خالص کرے،
کس لیے پڑھ رہے ہیں دیکھ لو تو تم. ہاں مشہور ہونا ہے, شائن ہونا ہے, عزت کمانا ہے, نام روشن کرنا ہے اپنا, یہ نیت ہے کیا تمہاری؟ یہ اگر نیت ہے تو یہ پڑھنا باعث گناہ ہے. اس لیے محدثین جو ہے حدیث کی کتاب اس حدیث سے شروع کرتے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ پڑھنے والے پڑھانے والے سب اپنی نیتیں خالص کر لیں کہ ہم یہ پڑھ رہے ہیں, پڑھا رہے ہیں, سن رہے ہیں, سنا رہے ہیں تو صرف اور صرف اللہ کی رضا کی خاطر, کہ بس اللہ راضی ہو جائے, اللہ خوش ہو جائے. تو بھائیو دین کے نام سے جو بھی ہم کرتے ہیں نا, نیت خالص رہنا, نماز پڑھ رہے ہیں اللہ راضی ہو جائے, عمرے پہ جا رہے ہیں اللہ راضی ہو جائے, صدقہ و خیرات کر رہے ہیں اللہ راضی ہو جائے, اس کے سوا کوئی دوسرا مقصد نہیں ہونا, بالکل نہیں. تو کہا انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. کیا مطلب؟ نیت کی مثال فاؤنڈیشن جیسی ہے. فاؤنڈیشن کے بغیر کوئی بلڈنگ نہیں کھڑتی. ویسے ہی اچھی اور سچی نیت کے بغیر کوئی نیکی نیکی نہیں ہوتی. جس طرح فاؤنڈیشن کے بغیر بلڈنگ کا تصور نہیں کیا جا سکتا, اسی طرح اچھی اور سچی نیت کے بغیر عمل صالح کا تصور نہیں کیا جا سکتا. عمل تبھی صالح ہوتا ہے, عمل تبھی نیک ہوتا ہے جب اس کے پیچھے نیت اچھی ہو. اب نیت کا مطلب کیا ہے؟ مسلمانوں میں نیت کے سلسلے میں غلط فہمیاں ہیں. نیت کسے بولتے ہیں؟ دل کے ارادے کو بولتے ہیں نیت, دل کا ارادہ, دل میں جو ارادہ ہے نا اس کو بولتے ہیں نیت. اب بہت سارے مسلمان نیت کو الفاظ کی شکل دیتے ہیں, زبان سے ادا کرتے ہیں. یاد رکھو حدیثوں میں کہیں بھی اس کا ثبوت نہیں ملتا. نیت کو زبان سے ادا کرنا, دیکھتے نہیں آپ نماز پڑھتے ہیں تو پڑھتا ہوں میں چار رکعت اس امام کے پیچھے, منہ میرا قبلے کے, وہ تو ہم کو بولنا بھی نہیں آتا کیا کیا سب. ہاں کہاں یہ سب, کہاں سے آ گئے سب؟ وضو کرتے ہیں تو بولتے ہیں اتوضأ لرفع الحدث, کہ حدث کو دور کرنے کے لیے وضو کر رہا ہوں. اعتکاف کو بیٹھتے ہیں بولتے ہیں نویت سنت الاعتکاف. باقاعدہ ہر عبادت کے لیے نیت کے الفاظ بنائے گئے ہیں, نیت کے صیغے بنائے گئے ہیں. یہ سب کہاں سے ہے؟ حدیث کی کسی صحیح حدیث تو چھوڑو, یہ چیزیں آپ ضعیف حدیثوں میں بھی نہیں پروف نہیں کر سکتے. آپ نیت کے الفاظ زبان سے ادا کرنا, نیت کو الفاظ کی شکل دینے کا جو مسئلہ ہے نا, وہ کہیں کسی ضعیف حدیث سے بھی پرو نہیں ہوتا ہے. تو اس لیے نیت بولتے ہیں دل کے ارادے کو. آپ پڑھ رہے ہیں نماز, دیکھو کیا ہے دل میں, میرا رب راضی ہو جائے, اللہ راضی ہو جائے, اس کی بنائی ہوئی جہنم سے بچ جاؤں میں, اس کی بنائی ہوئی جنت کا حقدار بن جاؤں میں. بس یہ اخلاص, یہ خلوص. تو وہی کہا انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے, کہ نیت فاؤنڈیشن ہے, اس پر عمل کی بلڈنگ کھڑی ہوتی ہے. اس کے بعد کہا وانما لامرئ ما نوى, آدمی کو بس وہی چیز ملتی ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے. آدمی کو بس وہی چیز ملتی ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے, یعنی آپ عمل کرتے ہیں ٹھیک ہے, آپ کو اجر و ثواب کتنا ملے گا؟ اجر و ثواب عمل کی مقدار پر موقوف نہیں ہے, اجر و ثواب عمل کی کوانٹیٹی پہ موقوف نہیں ہے, اجر و ثواب عمل کی کوالٹی پہ موقوف ہے, نیت پہ موقوف ہے. جو عمل آپ کر رہے ہیں نا, اس عمل کے پیچھے نیت کتنی اسٹرانگ ہے آپ کی. نیت جتنی اسٹرانگ ہوئی اجر و ثواب اتنا زیادہ ملے گا. سمجھ رہے ہیں؟ کوئی مثال دیتا ہوں میں,
کہ اجر و ثواب نیت کی وجہ سے اجر و ثواب میں کیسے کمی بیشی ہوتی ہے. سلف کہا کرتے تھے ایک جملہ, رب صغیرۃ تکبرها النیہ ورب کبیرۃ تصغرها النیہ. بہت ساری چھوٹی چھوٹی نیکیاں ایسی ہیں نیت ان کو بڑا کر دیتی ہے, اور بہت سارے بڑے بڑے عمل ایسے ہیں نیت ان کو چھوٹا کر دیتی ہے. نیت کی وجہ سے چھوٹا عمل بڑا ہو جاتا ہے اور بڑا عمل چھوٹا ہو جاتا ہے. کیسے بھائی؟ فرض کرو کوئی مجبور آیا, کوئی غریب مجبور, اس نے اپنی کوئی مجبوری ذکر کی اور مدد مانگی اس نے کہ مجھے مدد کیجئے میں بہت مجبور. ایک شخص نے اس کو 500 روپے دیے, 500 روپے, مگر کیسے دیے؟ دے تو رہا ہے 500, دل میں جذبہ ہمدردی نہیں ہے. کہنے کو 500 دیا, جذبہ ہمدردی نہیں ہے. اس غریب کی جانب حقارت سے دیکھتے ہوئے نوٹ پھینک کے جاتا ہے, سمجھ رہے؟ اس غریب کو حقارت کی نظروں سے دیکھ رہا ہے, نوٹ پھینک رہا ہے, پھینک کے چلے گیا. ماشاءاللہ 500 روپے دیے, لیکن کس انداز سے دیے؟ دل میں جذبہ ہمدردی نہیں ہے. وہی اسی مسجد میں ایک غریب تھا, ایک دوسرا مسلمان تھا, اس کے جیب میں صرف 5 روپے تھے, 5 روپے. وہ اس غریب کو 5 روپے دیتا ہے, 5 روپے دیتا ہے, لیکن کس جذبے سے دیتا ہے؟ اس کی مجبوری کو سن کے تڑپ اٹھا ہے اس کا دل, ہائے کیا مجبوری ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ بیٹی ہسپتال میں ایڈمٹ ہے, گھر میں علاج تو کجا, کھانے کے لیے ایک دانے کا پیسہ نہیں ہے, اور ڈاکٹر کہہ رہا ہے کہ اتنا لمبا خرچ ہے, کیا مجبوری ہے. اس کی مجبوری کو سن کے تڑپ اٹھا اور افسوس ہوتا اسے, میں بھی بے بس ہوں, لاچار ہوں, میرے پاس صرف 5 روپے ہے, صرف 5 روپے. کہتا ہے کاش پروردگار میرے پاس دولت ہوتی, میرے پاس مال ہوتا کہ آج میں اس مجبور کے ساتھ کھڑا ہوتا. اس جذبے سے وہ 5 روپے دیتا ہے اور اس مجبور کے ساتھ کھڑے ہو کے ہمدردی کے دو بول بولتا ہے, اسے تسلی دلاتا ہے, اسے اطمینان دلاتا ہے. ہاں بتاؤ, ایک پہلا صدقہ 500 روپے کا ہوا, دوسرا صدقہ 5 روپے کا ہوا, اجر و ثواب کے اعتبار سے کون سا صدقہ عظیم ہوا؟ یقیناً 5 روپے کا صدقہ اس 500 روپے کے صدقے سے زیادہ عظیم ہو گیا. کیوں؟ 500 کے پیچھے جو جذبہ ہونا چاہیے, دل کی جو کیفیت ہونی چاہیے, جو نیت ہونی چاہیے, 500 کے پیچھے وہ جذبہ وہ نیت نہیں ہے, لیکن 5 روپے کے پیچھے وہ جذبہ وہ نیت ہے. سمجھ میں؟ وَإِنَّمَا لِمْرِئِ مَا نَوَى, آدمی کو وہی چیز ملے گی جس کی وہ نیت کرتا ہے. تو اصل یہ نہیں کہ آپ نیکی بڑی کر رہے ہیں یا چھوٹی, عمل بڑا کر رہے ہیں یا چھوٹا, اصل یہ ہے کس نیت سے کر رہے ہیں آپ, یہ اصل ہے. اور وَإِنَّمَا لِمْرِئِ مَا نَوَى کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ آدمی کو وہی چیز ملے گی جس کی وہ نیت کرتا ہے. یاد رکھو, مومن کی نیت مستقل عمل ہے. آپ بہت بعض نیکیوں کا آپ ارادہ کریں اور نیکی نہیں کریں, صرف ارادہ کریں آپ نیکی کا, نیکی کریں نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, محض ارادہ کرنے کی وجہ سے آپ اس کا اجر و ثواب پائیں گے اور آپ کے نامہ اعمال میں وہ نیکی لکھ بھی جائے گی. اللہ اللہ, یہ کتنی بڑی بات ہے. دیکھو, سمجھ رہے ہیں؟ صرف ارادہ کرنے کی ضرورت ہے. موقع ملے تو میں وہ کام کروں گا, موقع ملے تو میں یہ کام کروں گا. ترمذی کی حدیث ہے, دیکھیے جامع ترمذی کی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک غریب مسلمان ایک مالدار مسلمان کو دیکھتا ہے, ایک غریب مسلمان ایک مالدار مسلمان کو دیکھتا ہے. وہ مالدار مسلمان اللہ کے راستے میں خوب اپنا پیسہ اپنی دولت لٹا رہا ہے,
مسجدوں کو دے رہا ہے، مدرسے بنا رہا ہے، یتیموں کی پرورش کر رہا ہے، بیواؤں کو کھلا رہا ہے، رشتہ داروں پہ خرچ کر رہا ہے، اڑوس پڑوس اللہ اللہ سب پہ اس کی نوازش ہے. ایک غریب مسلمان اس مالدار کو جو کہ دولت اللہ کے راستے میں لٹا رہا ہے اسے دیکھ کے حسرت سے کہتا ہے پروردگارہ کاش اگر میرے پاس بھی مال آ جائے، مجھے بھی دولت مل جائے، میں بھی یہ ساری نیکیاں کروں گا جو تیرا یہ بندہ کر رہا ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں محض ایسا سوچنے اور ایسی نیت کرنے کی وجہ سے یہ غریب مسلمان اتنا اجر و ثواب پائے گا جتنا اجر و ثواب کے وہ مالدار پیسہ خرچ کر کے پا رہا ہے. ترمذی کی حدیث، کتنی بڑی بات ہے، صرف نیت کرنے کی ضرورت ہے. اللہ اللہ، آپ نے صدقہ کیا نہیں، آپ نے مسجد بنائی نہیں، آپ نے یتیم خانہ چلایا نہیں، آپ نے مدرسہ بنایا نہیں، آپ نے بیواؤں پہ خرچ کیا نہیں، آپ نے صرف نیت کی کہ اس وقت تو میرے پاس طاقت نہیں ہے لیکن اللہ اگر تو طاقت دے دے یہ سارے اعمال میں کروں گا تیرے راستے میں، یہ سوچ کر آپ اس عظیم اجر و ثواب کے مستحق ٹھہرتے ہیں جو عظیم اجر و ثواب کے وہ مالدار مسلمان عملاً پیسہ خرچ کر کے باہر آ. اور ویسے ہی اسی حدیث میں دوسری بات پیارے نبی نے فرمائی کہ ایک عام مسلمان جس کے پاس علم نہیں ہے شریعت کا، وہ ایک عالم کو دیکھتا ہے، علم والے کو دیکھتا ہے، اس سے دنیا فائدہ اٹھا رہی ہے، اس کی لکھی ہوئی کتابوں سے، اس کے خطبوں سے، اس کے دروس سے، اس کے بیانات سے دنیا فائدہ اٹھا رہی ہے. ایک عام مسلمان اس کو دیکھ کے یہ آرزو کرتا ہے اور اللہ سے التجا کرتا ہے پروردگارہ اگر علم کی ایسی دولت، یہ دولت اگر مجھے بھی مل گئی نا، مجھے بھی مل جائے تو پھر میں بھی دین کی ایسی ہی خدمت کروں گا جیسے تیرا یہ بندہ کر رہا ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں یہ عام مسلمان محض ایسا سوچ کر اور ایسی نیت کر کے اتنا اجر و ثواب پائے گا جتنا کہ وہ عالم عملاً علم خرچ کر کے پا رہا ہے. یہ کتنی بڑی چیز ہے. دیکھو تو مومن کی نیت مستقل عمل ہے، اس لیے دل میں اچھے ارادے رکھنے چاہیے، اچھے عزائم رکھنے چاہیے، اچھی سوچ رکھنی چاہیے، بلند عزائم رکھنے چاہیے کہ زندگی میں توفیق ہوئی تو ہم یہ سب کام کریں گے. سمجھ رہے؟ تو بھائیو جیسے میں نے کہا نیت کا مسئلہ بہت نازک مسئلہ، کیوں جانتے ہیں؟ شیطان سب سے زیادہ حملہ ہماری نیتوں پہ کرتا ہے. وہ جب دیکھتا ہے کہ وہ اچھا میں اس کو نماز پڑھنے سے روک نہیں سکا، مسجد چلا گیا جی، تو دوسرا حملہ، دوسری کوشش کیا کرتا ہے، میں اسے نیکی سے نہیں روک سکا، عمل سے نہیں روک سکا، کم از کم اتنا تو کروں کہ اس کی نیت میں خلل ڈال دوں. تو میں نماز پڑھ رہا ہوں، میری نیت میں خلل ڈال دیا، ریاکاری کا جذبہ ڈال دیا. میں صدقہ کر رہا ہوں، میری نیت پہ حملہ کر کے ریاکاری کا جذبہ ڈال دیا. کیا ہو گیا؟ میری نماز گناہ ہو گئی، میرا صدقہ گناہ ہو گیا، میرا عمرہ گناہ ہو گیا، میرا حج گناہ ہو گیا. لوگ حج کر کے آنے کے بعد وہ چاہتے ہیں کہ دنیا انہیں جب بھی پکارے حاجی صاحب کے نام سے ہی پکارے. اگر حاجی صاحب کا ٹائٹل نہ دیں تو غصہ آ جاتا ہے. یہ ریاکاری کا بہت بڑا دروازہ ہے. سب اپنے عمل کو چھپاؤ، اپنی نیکیوں کو چھپاؤ، دکھاوا کرو کہ اپنے عمل کا برباد ہو جائے گا عمل، دکھاوا کرو کہ اپنے عمل کا برباد ہو جائیں گی نیکیاں. پیارے نبی فرماتے ہیں اخوف ما اخاف علی امتی الشرک الاصغر، مجھے میری امت کے سلسلے میں سب سے زیادہ جس گناہ کا ڈر ہے وہ چھوٹا شرک ہے. صحابہ نے پوچھا ہے چھوٹا شرک کیا ہے اللہ کے نبی؟ آپ نے کہا ریاکاری. جو کام اللہ کی خاطر ہونا ہے وہ کام انسانوں کے لیے کیا جائے. اس لیے میرے بھائیو ریاکاری سے بچنا. اور ایک چیز ہے دیکھو، ریاکاری کے خیالات سے کون بھی پاک نہیں، نہ میں پاک ہوں نہ آپ میں سے کوئی پاک ہوں. شیطان ہم میں سے ہر ایک کے پیچھے لگا ہوا، وہ خیالات آتے ہیں، فوراً کیا کرنا، اس کا احساس کر کے استغفار کر لینا، اعوذ باللہ پڑھ لینا، استغفار کر لینا. سمجھ رہے؟
نماز پڑھ رہے ہیں کوئی بھی نیکی کر رہے ہیں ریاکاری کا خیال آتا ہے فوراً استغفر اللہ پڑھ لینا استغفر اللہ پڑھنے سے وہ شیطان ہار جاتا ہے اور ہمارا اخلاص غالب آ جاتا ہے کیونکہ آپ جب استغفر اللہ پڑھتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے ہیں تو مطلب یہ کہ آپ کو اخلاص کا شعور ہے اخلاص کی تڑپ ہے آپ کی عبادت میں جان ہے اور ریاکاری سے آپ ڈرتے ہیں تب ہی تو آپ استغفار کر رہے ہیں اور تب ہی تو آپ جو ریاکاری کا خیال آتے ہی اعوذ باللہ پڑھ رہے ہیں اس لیے بھائیو اپنی نیتوں کا جائزہ لیتے رہنا چاہیے ہم سب کو اور ہر قسم کی ریاکاری اور دکھاوے سے خود کو بچانا چاہیے بہرحال زیادہ گفتگو میں طول نہیں دیتے ہوئے انہی چند باتوں پہ ختم کرتا ہوں اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ رب العزت ہم سب کو آپ سب کو اخلاص نیت کی توفیق عطا فرمائے ریاکاری جو جان بوجھ کے ہو جائے یا انجانے میں ہو جائے اللہ ہم سب کو معاف فرمائے ہمارے ہر عمل میں ہماری ہر نیکی میں اللہ ہم سب کو اخلاص کی توفیق نصیب فرمائے اللہم آمین وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ